अस्सलाम वालेकुम। दिखती आंखों और सुनते कानों को मेरा सलाम। कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र। उम्मीद है आप भी सब खैरियत से होंगे। हाँ जी, सुबह सुबह मैं कहाँ जा रही हूँ जी? तैयारी पकड़ी हुई है मैंने। कहाँ जाना है? मेरी किस्मत में बस डॉक्टर ही रह गए हैं बस। तो बच्चों को स्कूल छोड़ के और वो जो मैंने कल फूल लिए थे वो फूल उठाए अपने, और मैं चढ़ गई जी बुर्गर बूस में। ये है छोटी बूस, जो बूस कहते हैं इसको यहाँ पे बस। मुझे माजरत के साथ मुझे माफ़ कर दिया करें, मैं उल्टे सीधे अल्फाज बोलती हूँ, मजबूरी है जी। हमें अब बस भूल गई है, हम बूस ही कहते हैं। तो ये छोटी सी मिनी सी वैन है जिसको यहाँ बुर्गर बूस कहते हैं, और ये 5-6 गाँव में फ्री आप लोगों को लेके जाती है, लेकिन हर 2 घंटे बाद आती है। ये नहीं कि इसकी टाइमिंग है। तो मैं 9:20 वाली बस लेके मैं पहुँची थी अपनी डॉक्टर पास। डॉक्टर कौन है जी? मैं आपको इसका भी तारीफ़ करवाती हूँ। ये बस जो है ना, ये हमारी मेयर ने ना, ये जो बुज़ुर्ग लोग हैं, मैंने शायद आपको पहले बताया जिन्होंने मेरे व्लॉग देखे हैं, उन लोगों के लिए निकाले हैं। और ये अंकल जो है ना, ये फ्री बस चला रहे हैं, मतलब इनको इनके पैसे कोई नहीं मिल रहे। यहाँ पे आप, मैं हूँ या आप हैं, कोई भी जाके उनको कह सकते हैं कि आज के दिन मैंने बस चलानी है, ये मेरी तरफ से आप लोगों को फ्री है जी। तो ये सब लोग ना हेल्प करते हैं एक दिन के लिए। अब ये आज दादा अबू ये चला रहे हैं बड़े अच्छे मूड में, साथ रेडियो चलाया हुआ, बड़े म्यूज़िक सुनते हुए हम पहुंच गए। यहाँ से मेरे गांव से सिर्फ मेरे ख्याल से 5 मिनट लगते हैं बस पे, लेकिन अगर पैदल जाएं, ये सारी चढ़ाई है, तो आपको आधा पौना घंटा लग जाता है। लेकिन नीचे आते हुए आप बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं। तो मैं जी तकरीबन 20 मिनट में पहुंची, मैं 5 मिनट में पहुंच गई थी मैं हमारी जो है डॉक्टर के पास। तो मुझे इसका घर बहुत खूबसूरत लगता है, सारा लकड़ी से बना हुआ है। और मेरे जाने से पहले ना बाहर खड़ी होकर मैं इंतज़ार कर रही थी, और वो सामने ही खड़ी थी, तो मुझे कहती मिल गया घर। मैंने कहा जी। Ja, ich habe gefunden. Eine alte Mann hat mir ein bisschen erklärt. Aber schon nicht so weit weit mit dem Bushalter. Wo bist du mit dem Bus gekommen? Ja, ich bin mit dem Bus. Komm rein. Das ist für dich. Danke. Bitte. Und die Blümchen auch, Ja. ist ja lieb. Vielen Dank. Komm Gerne. rein. Stell's mal daher. Kann ich mit was so machen? Kannst du so machen, ja. Und Moni, wie geht es dir? Mir geht es gut. Und wie war Hübsch bist du mit so schöner Farbe. Dankeschön, danke. Siehst gut aus. Pakistan bekommen wir immer Ja. viele Kleider, aber nur von Sommer. Wunderbar. Sehr schön. Dankeschön, danke. Deine Schuhe. Nee, kannst du anders. Hm? Kannst du anders. Alles gut, kein Problem. इस डॉक्टर की क्लिनिक के पीछे ना एसी का सारा हिस्सा है, बहुत खूबसूरत था। तो मैं ना बाहर निकल के तो थोड़ी सी मैंने कहा मैं वीडियो बना लूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा था। लास्ट टाइम मैं जब आई थी ना, तो इतना सुकून, इतना, ये देखें, ये सारा इसका बैक इसी का है। ये सारा घर भी, घर के साथ पीछे साथ इसने अपनी वो क्लिनिक बनाई हुई है, और ये पीछे सारा ग्रीन एरिया भी इसी का है। वो मशीन चल रही, घास काट रही जी। अच्छा जी, तो मैं हो गई थी फारग। अच्छा, ये डॉक्टर कौन है? ये एक ना होम्योपैथिक, इसको यहाँ पे कहते हैं हाइलिक प्रैक्टिस। तो ये प्राइवेट है। ये हमारा जो है ना, जो मेडिकल है वो पे नहीं करता, वो आपको प्राइवेट पे करना पड़ता है। और इसका मुझे मेरी एक दोस्त है, उसने मुझे बताया था, और ये मुझसे किसी किस्म की पेमेंट नहीं लेती, मतलब फ्री करती है मेरा ट्रीटमेंट। अभी तक ये मेरी दूसरी इनके पास क्या कह लें सेशन था मेरा इनके साथ। ये होम्योपैथिक मेडिसिन देती हैं, साथ बातचीत के साथ कुछ, अगर उन्होंने आपके सारे इन्होंने पता नहीं कौन कौन से आले रखे हुए हैं जिससे ये आपका मसाज मसूज करके, अगर आपके शोल्डर में मसला है या बाजुओं में, टांगों में, कुछ भी, तो ये उस तरीके से ये ट्रीटमेंट करती हैं। तो मैं इनके पास आई थी आज से 6 महीने पहले। मैंने सारे डॉक्टर घूम फिर के मैं दोबारा फिर इससे मैंने कहा मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए। तो मैं इसके लिए इसलिए फूल और वो लेके आई थी गिफ्ट के। ये पैसे नहीं लेती, क्योंकि मैं जिसके तवस्सुत से यहाँ पहुँची हूँ वो इसकी बहुत अच्छी दोस्त है, और वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। तो इनका नाम था मोनी क्रेप, और ये 35 साल से ये कर रही हैं। अब तो रिटायर हो गई, लेकिन इनकी प्राइवेट इनकी क्लिनिक है। तो मसला ये है कि ये ट्रीटमेंट तो बहुत अच्छा करती हैं, लेकिन ये जो हमारी मेडिकल इंश्योरेंस है वो पे नहीं करती, हमें खुद पे करना पड़ेगा। मैं तैयार हूँ पे करने के लिए, क्योंकि मुझे लगता है एक सेशन का 30 यूरो लेते होंगे ये, लेकिन वो मुझसे कुछ नहीं लेना चाह रही। तो अब अगले हफ्ते फिर मुझे बुलाया उसने, तो मुझे कहा कि मैग्नीशियम लें आप, B12 लें आप। तो वो अब मैं नेक्स्ट वीक दोबारा आऊँगी खा के। इसने मेरी ज़ुबान से ना कुछ टिश्यू के ऊपर कुछ लिया, और कहती मैं इसका टेस्ट करूँगी, क्योंकि मेरे जिस्म में ना कुछ 2 हफ्ते से बहुत ज़्यादा दर्द हो रही, टांगों में और बाजुओं में, और सर दर्द तो चक्कर तो वो आ ही रहे हैं। अब मेरे ना जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, और मुझे समझ नहीं आ रहा था। और दूसरी बात ये कि मुझे ना, मैं सीधा नहीं लेट पा रही, मुझे ना वाइब्रेशन महसूस होती है अपनी बॉडी में हर वक्त,
اور وہ کہی تھی کہ جو آپ نے دوائیاں لی ہیں نا اس کے سائیڈ افیکٹس ہیں، جو آپ نے اتنی 1.5 سال جو آپ نے دوائیاں کھائی نا اس وجہ سے. تو میں دیکھ رہی تھی یہاں پہ بس اسٹاپ پہ کہ واپسی کی بس کتنے بجے، تو بس آنے میں ابھی 1 گھنٹہ تھا، اور میں اگر پیدل گھر جاؤں نا تو میں نے آدھے گھنٹے میں پہنچ جانا تھا، اور گرمی اس قدر شدید کہ میں یہاں نا انتظار نہیں کرنا چاہ رہی تھی. میں پھر نیوی ہو کے چل پڑی. میں میاں کا فون آیا کہ بیگم کہاں ہو، میں نے کہا میں نکل آئی ہوں، اب دیکھو کب پہنچتی ہوں. تو 20-25 منٹ میں پہنچ گئی تھی. دراصل یہ سارا اوپر کا ایریا تھا تو میں نیچے خود بخود جا رہی تھی، مجھے محنت نہیں کرنی پڑ رہی تھی. اور سب سے بڑا پنگا یہ کہ دونوں طرف نا فٹ پاتھ ہی نہیں تھی، مطلب میں مین روڈ کے اوپر ہی چل رہی تھی. لیکن نا اتنی جگہ یہ پرسکون والی تھی کہ میرا دل کر رہا تھا میں پیدل ہی جاؤں. اگر بس مل بھی جاتی نا پھر بھی میں نے پیدل ہی جانا تھا، کیونکہ بہت زبردست ایریا تھا. ہم لوگ آئے ہیں یہاں پہ گاڑی کے ساتھ، لیکن اس طرح پیدل یا بس کے ساتھ کبھی نہیں آئے. تو میں نے اب سوچا ہے بچوں کے آگے نا آ رہے ہیں پروگرام، تو وہ ہر دوسرے تیسرے گاؤں میں ہوا کرنے ہیں، تو میں بس پہ بیٹھ کے ان کے ساتھ آ جایا کرنا ہے. بچے اپنا پروگرام وغیرہ کیا کریں گے اور میں گھوم پھروں گی. اور موسم دھوپ بہت زیادہ نہیں تھی، لیکن گرمی پتہ نہیں شدید جیسے حبس تھا نا ایسے تھا. تو بس میں آہستہ آہستہ انجوائے کرتی کرتی پہنچ گئی. ابھی نا 11-11:30 ہوئے تھے، زیادہ ٹائم بھی نہیں ہوا تھا. تو گھر جا کے کچھ کرنا بھی نہیں تھا اتنا خاص، صرف بچوں کو لینا تھا، وہ ابھی ٹائم تھا. اور پارسا آ گئی تھی اسکول سے، تو مجھے تھا کہ اگر میں نہ بھی پہنچی ٹائم سے تو پارسا لے آئے گی. اور یہ جتنے بھی گاؤں ہیں نا اوپر ہیں سارے، اور سینٹر میں جو ہے نا وہ نیچے ہمارا گاؤں ہے. تو ان لوگوں کو مین ہمارا گاؤں پڑتا ہے، ان کے ڈاکٹرز ہوں یا اسکول، کنڈر گارڈن، مارکیٹ کچھ بھی ہے تو وہ ان لوگوں کو ہمارے گاؤں ہی آنا پڑتا ہے. اس لیے یہاں سے نا جتنی بھی گاڑیاں گزری تھیں ان میں سے سارے جاننے پہچانے والے لوگ تھے. اگر میں کسی کے ساتھ بھی جانا چاہتی تھی میں بیٹھ سکتی تھی، لیکن میرا دل کر رہا تھا کہ میں تھوڑا پیدل چلوں. میں نے نا عرصہ ہو گیا، کوئی 1.5 سال ہو گیا، میں نے کوئی ایکسرسائز نہیں، کوئی رننگ نہیں، کوئی کچھ نہیں. حالانکہ میں تو بڑا سپورٹ والا بندہ ہوں. اور لیں جی میں اپنی گلی میں نکل آئی ہوں. وہ سڑک جو ہے نا وہ بالکل میری گلی کی طرف ہی نکلتی تھی. تو یہ وہی ہے جہاں میں اکثر آپ کو لے کے آئی ہوں واک کرتے ہوئے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں جہاں واک کرنے آتی ہوں تو یہ وہی جگہ ہے. میں نے بہت غلط جوتے پہن آئی تھی، مجھے اتنا چلنا پڑا تھا، میں نے سوچا نہیں تھا کہ میرے پاؤں درد کرنے لگ گئے. اب خیر جی یہاں پہنچ گئے ہم گھر، تو اب تھوڑا سا ریسٹ کیا پھر میں نے. اور آج میں نے بنانی تھی بھنڈی. یا آپ لوگوں کو پتہ ہے نا میں 2 دن پہلے پارسل میں آن لائن منگوائی تھی. تو آج میں ایک قسم کی نہیں 2 قسم کی بھنڈی بنا رہی ہوں. ایک کون سی بھنڈی؟ ایک ہماری سندھی کرکری بھنڈی ہے جو میں نے اس کا نام رکھا ہے. تو پہلے تو وہ نارمل فرائی کر لی تھی، اور وہ میں نے اس میں وہی جو ہم پیاز ڈالتے ہیں جیسے سب بناتے ہیں ویسے ہی بناتی، کوئی انوکھے طریقے سے نہیں. لیکن میرے پاس نا بھنڈی ذرا نا زیادہ آ گئی تھی، مطلب 1 کلو تھی اور وہ زیادہ ہو جانی تھی اگر میں ساری بناتی. تو فریز کرنے سے بہتر تھا کہ میں اس کا کوئی اور جگاڑ کر لوں. تو یہ بھنڈی جو ہے نا یہ فی الحال تو یہ نارمل والی بن رہی. دوسری طرف میں نے فرائی پین میں صرف تھوڑی سی اپنے لیے سمجھ لے کہ 3 حصے میں نے نارمل والی بنائی تھی جو ہم پاکستانی بناتے ہیں پاکستان میں، جو بہت سارے پیاز اور ٹماٹر ڈال کے اور بس پہلے تھوڑا سا فرائی کر لیا اس میں، وہی اپنے نمک مرچ مسالے ڈال کے ٹماٹر بہت سارے ڈال کے تو جی بھنڈی کو ڈال دیں اور منٹوں سکنٹوں میں بن جاتی. تو میں جو دوسری طرف بنائی تھی نا وہ میں ایکچولی ہماری جو دادی تھی نا وہ سندھیوں کے گھر بہت جاتی تھی. ہم کہتے تھے سندھیوں کے گھر نا ہماری دادی کا میکا ہے. اور ایک چاچو ہمارے چاچو ڈاکٹر، وہ بہت شوق سے کھاتے تھے، مطلب وہ بھی ان کی جو ساری گیدرنگ تھی ڈاکٹر وغیرہ سارے سندھی تھے. تو وہ جو بھنڈی ہے نا وہ صرف وہ توے پہ بناتے ہیں. تو میں نے توا تو نہیں ہے میرے پاس، تو میں نے فرائی پین میں کیا کرنا ہے صرف آپ نے آئل میں بھنڈی کو نا اچھے سے فرائی کرنا ہے. جب وہ بالکل براؤن ہوگی نا کڑک تو پھر آپ نے اس کے اندر نمک اور کالی مرچ اور میں نے تو لیموں بھی ڈالا تھا ابھی، تو وہ بہت نا خستہ سی بن جاتی ہے. اور جب وہ اس کو روٹی کے ساتھ کھائیں گے نا واہ جی واہ. اور اگر آپ نے اور تھوڑا سا اس میں تڑکا لگانا ہے تو آپ اجوائن اور زیرہ بھی ڈال سکتے ہیں، مطلب اور کوئی چیز نہیں، نہ گرم مسالہ نہ ہلدی، کوئی چیز آپ کو ڈالنے کی ضرورت نہیں. آپ روٹی کے ساتھ کھا کے دائیں، نہ مزہ آیا تو پھر مجھے کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو مزہ نہیں آیا. ہمارے گھر والے بنانے نہیں دیتے تھے کیونکہ یہ نا 1 کلو بھنڈی کو اگر آپ ایسے بنائیں تو وہ 1 پاؤ رہ جاتی، تو پھر ایک ہی بندہ کھا سکتا ہے یا 2 بندے کھا سکتے، باقی پورا ٹبر کہاں جانا تھا. تو چلیں جی میرا اس دوسری بھنڈی بھی میری بن گئی تھی، مطلب مسالہ وغیرہ بھن گیا تھا. تو اس کے بعد تو آپ کو پتہ ہے بس ہلکا سا مکس کرنا ہوتا ہے، بہت زیادہ بھوننا تو ہوتا نہیں. جب آپ نے بھنڈی پہلے سے فرائی کی ہو تو جی وہ بھی ریڈی ہو گئی تھی. تو سب سے زیادہ مجھے ایکسائٹمنٹ ہو رہی تھی وہ جو سندھی کرکری بھنڈی کی، کیونکہ اس کا وہ نا ہم نے بچپن میں کھائی ہوئی ہے. تو میرا آج پتہ نہیں کیوں دماغ میں آیا اور میں نے بنا دی، اور میں نے کہا میں آپ لوگوں سے شیئر بھی کروں. اگر آپ لوگوں کے پاس بھی بھنڈی زیادہ آ جائے تو پلیز ٹرائی ضرور کیجیے گا، بہت مزے کی لگتی ہے. لیکن اس کے لیے آپ کو چلے جی مجھے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز لائک کر دیا کریں، سامنے ہوتا ہے انگوٹھا بس اس کو دبانا ہے. اور اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے اور آپ کو بھی توفیق دے دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے کی. کل تک کے لیے اللہ حافظ.